آمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ صدق الله مولانا العلي العظيم معزز سامعین الكرام آپ سب کو رمضان المبارک کی مبارک بات پیش ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت ہی عظیم الشان فضل و کرم اور انعام ہے کہ اس نے ہمیں زندگی میں ایک بار پھر یہ مبارک مہینہ عطا فرمایا جو رحمتوں کے نزول کا موسم ہے اور اس امت پر اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے خصوصی انعام ہے اس مہینے کے اندر اسلام کی ایک اہم عبادت انجام دی جاتی ہے جس کو روزہ کہا جاتا ہے قرآن پاک کی اس آیت میں جو ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی اللہ تبارک و تعالی نے تمام ایمان والوں سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ تم لوگوں پر اسی طرح روزہ فرض کیا گیا ہے جیسا کہ پہلی امتوں پر بھی فرض کیا جاتا رہا اگرچہ اس کی تعداد وغیرہ میں فرق رہا لیکن نفس روزے کے اعتبار سے یہ عبادت پہلی امتوں پر بھی فرض کی گئی اور اس امت پر بھی فرض ہوئی اس کے بعد فرمایا کہ اس عبادت کا جو اصل منشا ہے وہ یہ ہے کہ امت کے اندر تقوی اور پرہیزگاری عام ہو جائے یعنی وہ جو بھی کام کریں وہ اللہ تعالیٰ سے ڈر کر انجام دیں اور یہ دیکھ لیں کہ اس سے اللہ تعالیٰ راضی ہیں یا ناراض اگر راضی ہیں تو اس پر عمل کریں اور اگر ناراض ہیں تو اس سے اپنے کو بچانے کی کوشش کریں یہی مطلب ہے تقوی اور پرہیزگاری کا روزہ کسے کہتے ہیں تو یہ سب کو معلوم ہے کہ صبح صادق سے لے کر سورج غروب ہونے تک تین چیزوں سے بچنے کا نام روزہ ہے نمبر ایک کھانا نمبر دو پینا اور نمبر تین بیوی کے پاس جانا یا اس سے ملحق باتیں ان تین کاموں سے جو آدمی بچے گا تو یہ سمجھا جائے گا کہ اس نے روزہ رکھ لیا ہے اور وہ روزہ دار ہے لیکن علامہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ جو بہت بڑے مصلح اور واض و نصیحت کے امام گزرے ہیں انہوں نے فرمایا کہ روزہ تین طرح کا ہوتا ہے ایک تو عام آدمی کا روزہ یعنی ان تین چیزوں سے بچنا جن کا اوپر ذکر ہوا کھانا پینا بیوی کے پاس جانا اس کے بغیر تو روزہ کا تحقق ہو ہی نہیں سکتا تو یہ تو روزہ کے عمومی معنی ہے فرمایا کہ دوسرے نمبر پر روزہ کا مفہوم ہے کہ جس طریقے پر روزے کے اوقات میں آدمی روزے کے مفسدات سے بچتا ہے کھانے پینے سے بچتا ہے بیوی کے پاس جانے سے بچتا ہے وغیرہ اسی طرح ہر گناہ سے بھی بچنے کا اہتمام کریں تو اس کا روزہ واقعتاً روزہ کہلائے گا بعض بزرگوں سے منقول ہے کہ یہ جو روزہ ہے یہ دراصل ہمارے لیے ایک ٹریننگ ہے تربیت ہے اس معنی اگر کہ روزہ شروع ہوتے ہی جو چیزیں ہمارے لیے حلال تھیں وہ بھی روزے کے درمیان ممنوع ہو جاتی ہیں کھانا پینا ہمارے لیے حلال تھا حلال کمائی سے ہم نے اسے تیار کیا تھا لیکن جب روزہ شروع ہو گیا تو وہی کھانا پینا ہمارے لیے ممنوع ہے اسی طرح ہماری منقوع بیوی ہمارے لیے حلال ہے لیکن روزہ شروع ہوتے ہی اس سے ممانعت ہمارے اوپر نافذ ہو جاتی ہے تو جس طریقے پر ان باتوں سے بچنے کا ہمیں پابند بنایا گیا تو جو چیزیں روزہ شروع ہونے سے پہلے ہی سے ممنوع ہیں حرام ہیں ناجائز ہیں وہ روزے کے درمیان کیسے جائز ہو سکتی ہیں وہ بدرجہ اولا ممنوع ہوں گی جھوٹ بولنا غیبت کرنا آنکھوں سے گناہ کرنا کانوں سے گناہ کرنا زبان سے گناہ کرنا یہ سب باتیں تو ہر حالت میں ممنوع ہیں تو روزے کی حالت میں بدرج اولا ممنوع ہوں گی اسی لیے سرور عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی روزے کی حالت میں غلط کام سے بے حیائی کی باتوں سے اپنے کو نہ روکے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کے بھوکے پیاسے رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے یعنی اللہ تعالیٰ یہ تھوڑی چاہتے ہیں کہ ہم خالی بھوکے پیاسے رہیں بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہمیں پاکیزہ بنانا چاہتے ہیں پارسا بنانا چاہتے ہیں پاگ بنانا چاہتے ہیں یہ اس روزے کی عبادت کا اصل مقصود ہے چنانچہ سرور عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ملّم مل یدا قول ذوری ولابی فلئی صلی اللہ حاجتنفی فام ہو و شراب کہ جو جوش روزے میں ناجائز کام اور جھوٹی باتیں اور ان پر عمل نہ چھوڑے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کے کھانے پینے کو چھوڑنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے اس لیے ہر مسلمان کو ویسے تو ہر حالت میں برائی سے بچنے کا اہتمام کرنا چاہیے لیکن روزے کی حالت میں بالخصوص اس کا اہتمام کرنا ہمارے اوپر لازم ہے چنانچہ نبی اکرم علیہ السلاط والسلام نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کئیز کان صوم و فلا فلاح ولا اجہل فان جہلا علیہ احد الفلیق صائم فرمایا کہ جب کسی کا روزہ ہو تو کوئی بے حیائی کی بات نہ کرے اور کسی سے جھگ بازی نہ کرے خواہخواہ کی بحث نہ کرے اور اگر کوئی جاہلانہ طور پر اس سے بات چیت کرنے لگے تو اس سے معافی مانگ لے کہہ لے کہ بھائی میرا تو روزہ ہے میں اس چکر میں پڑھنا نہیں چاہتا تو حضرت امام غزالی رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ روزے کی وہ قسم ہے جو بہت نافع ہے کارآمد ہے اسے خصوصی روزے کا لقب حضرت نے دیا اور فرمایا کہ تیسرے نمبر پر وہ روزہ ہے کہ جو اولیاء اللہ کو نصیب ہوتا ہے وہ کیا ہے کہ آدمی روزے کی حالت میں غیر اللہ سے بالکل مو پھیر لیں اور اپنے دل میں صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالی کا دھیان جمائے رکھے کامل طور پر توجہ اللہ کے ساتھ روزہ پورا ہو تو یہ روزہ اخص الخواص کا روزہ ہے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اسی طرح کا روزہ نصیب فرمائیں پھر اللہ تبارک و تعالی نے روزے کے لیے یہ رمضان المبارک کا مہینہ مقرر فرمایا جس کے اندر اللہ تبارک و تعالی کی رحمتوں کا خصوصی نزول ہوتا ہے چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کئی مہینے پہلے ہی سے رمضان کا انتظار شروع فرما دیا کرتے تھے دن گنا کرتے تھے کہ اب اتنے دن رہ گئے اب اتنے دن رہ گئے تاکہ یہ رحمت کا موسم عافیت کے ساتھ نصیب ہو ایک صحیح حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اذا دخل رمضان فتحت ابواب ابوابسما وفی روایت فتحت ابواب و غلقت ابواب جہنم و سلسلت الشیاطین کہ جب رمضان شروع ہو جاتا ہے تو آسمان کے دروازے اور ایک روایت میں ہے کہ جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور سرکش شیاطین کو قید میں جکڑ دیا جاتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ جنت میں جانے کے جو اسباب ہیں نیک اعمال ان کی توفیق عام ہو جاتی ہے اور جہنم میں جانے کے جو اسباب ہیں بدعملیاں ان کی طرف سے طبیعتوں کو ہٹا دیا جاتا ہے اور عام طور پر چونکہ شیاطین کے اثر سے گناہوں کے اندر لوگ مشغول ہوتے ہیں اس لیے ان شیاطین کو بھی قید میں ڈال دیا جاتا ہے تاکہ ان کے اثرات سے بھی امت کے افراد محفوظ رہیں تو یہ کتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ اس نے یہ مہینہ ایسا عطا فرمایا جس میں اسباب خیر کو عام کر دیا اور اسباب شر پر بندش لگا دی اور گناہوں کی بخشش کا عظیم الشان انتظام فرما دیا سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه سبحان الله کیسی <تصفح> بشارتیں عظیم الشان بشارتیں کہ جو آدمی رمضان المبارک کا روزہ رکھے اس کے پچھلے سب گناہ معاف جو آدمی رمضان میں راتوں کے اندر عبادت کرے ترابی پڑھے تحجد پڑھے تلاوت کرے اس کے بھی سب پچھلے گناہ معاف اور جو آدمی شب قدر کے اندر عبادت میں مشغول لہے اس کے بھی تمام گناہ معاف تو آدمی کمزور ہے عام طور پر شائعین کے اثر سے متاثر ہو کر اپنے رب کی نافرمانی میں مبتلا ہو جاتا ہے نفسانی شرور میں مبتلا ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے رمضان المبارک کی صورت میں یہ موقع عطا فرمایا کہ یہ عبادات انجام دے لو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہو جاؤ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سب پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیں گے اور ایک روایت میں تو بہت ہی عظیم بشارت سنائی گئی فغنبر عليه السلام نفر كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة بعشر أمثالها إلى سبعمائة زعف قال الله تبارك وتعالى إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به داؤشا وطہ تو من اجلی فرمایا کہ آدمی کا ہر عمل اس کا اجر دس سے سات سو گنا تک بڑھا دیا جاتا ہے جیسا خلوص جیسی نیت ہوتی ہے لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس تحدید سے روزے کا عمل مستثنہ ہے اس لیے کہ وہ روزہ صرف میرے لیے ہے یعنی اللہ کے لیے آدمی رکھتا ہے اور میں ہی اس کا بدلہ اپنی شان عالی کے مطابق مرحمت فرماؤں گا کیونکہ یہ بندہ میری خوشی کے لیے اپنی خواہشات کو اور اپنے کھانے پینے کو چھوڑ رہا ہے اور پھر آپ نے ارشاد فرمایا كلسعمی فرحت فرحت العند فطری و فرحت عند لقاء ربی کہ روزے دار کو دو خصوصی خوشیاں مرحمت ہوتی ہیں ایک تو خوشی جب ہوگی جب وہ رب العالمین کے دربار میں آخرت میں حاضر ہوگا اور روزے کا اجر و ثواب اسے دکھائی دے گا تو خوشی سے بےتاب ہو جائے گا حیران رہ جائے گا کہ اتنا بڑا عجر و ثواب اور فرمایا کہ دوسرے خوشی اس وقت ہوتی ہے جب وہ روزے کو افطار کرتا ہے اور یہ ہر روزے دار جان سکتا ہے سردی کا روزہ ہو یا گرمی کا روزہ ہو جب افطار کے لیے دسترخوان بچھایا جاتا ہے اور وقت کا انتظار ہوتا ہے ایک ایک منٹ گنا جاتا ہے اب پانچ منٹ رہ گئے اب چار منٹ رہ گئے اب تین منٹ رہ گئے اب دو منٹ رہ گئے اب بجا گھنٹہ اب بجی سائرن کی آواز اب آئی تو یہ جو وقت ہے اس وقت روزہ دار کو بڑی خوشی حاصل ہوتی ہے اور خاص طور پر پیاس کی شدت ہو گرمی کا موسم ہو تو خوشی کا ٹھکانہ نہیں رہتا تو فرمایا یہ دو خوشیاں روزے دار کو ملیں گی اور ملتی ہیں اور پھر اور بشارت سنائی کہ ولا خلوف فَمِ الصَّائِمِ أطيبُ عند الله من ريح المسك کہ خالی معدہ ہونے کی وجہ سے روزے دار کے منہ سے جو بو آتی ہے یہ اللہ کی نظر میں مشک سے بھی زیادہ شاندار اور بہترین ہے اس کا تعلق دراصل محبوبیت سے ہے کہ اللہ تبارک و تعالی روزے دار بندے سے ایسی محبت فرماتے ہیں کہ جو اس کی منہ سے کچھ بوسی بھی محسوس ہو رہی ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کو اچھی لگتی ہے اور فرمایا وَالصِّيَامُ سیام کہ یہ صیام یہ روزہ ڈھال ہے جہنم سے بچاؤ کے لیے ہے اور شیطان کے اثر کے لیے ڈھالیں کیونکہ عموماً یہ دیکھا جاتا ہے کہ جب پیٹ بھرا ہوتا ہے تو آدمی کو ادھر ادھر باتوں کی زیادہ سوج ہوتی ہے نفس قابو میں نہیں رہتا لیکن جب پیٹ خالی رہتا ہے تو نفس ڈھیلا پڑ جاتا ہے اور غلط قسم کے خیالات ذہن میں نہیں آتے ہیں تو اس اعتبار سے روزے کو کہا گیا کہ یہ ڈھال ہے یہ غلطی سے بچانے کا ذریعہ اور سبب ہے یہ جہنم سے حفاظت کا ذریعہ ہے یہ دشمن سے مقابلے کا بہترین انتظام ہے تو بہرحال یہ عبادت اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے فضل و کرم سے نصیب فرمائی اس کا موقع دیا اس کو ہمیں ضائع نہیں کرنا ہے بلکہ رمضان المبارک کو پوری طرح وصول کرنے کی کوشش کرنی ہے یہ موقع ایسا ہے کہ تھوڑی سی توجہ سے آدمی خیر کی طرف راغب ہو سکتا ہے اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان المبارک میں فرشتے یہ منادی کرتے ہیں اعلانات کرتے ہیں کہ یا باغی الخیر اقبل و یا باغ شر اے خیر کے طلبگار آگے بڑھ اور اے برائی کے طالب پیچھے ہٹ تو جب فرشتوں کی طرف سے اس طرح کے اعلانات ہوں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمتوں کا نزول ہو پھر بھی آدمی خدا نہ کرے خدا نہ کرے روزہ رکھنے میں کوتاہی کرے تو اس سے بڑا کوئی محروم شخص نہیں ہو سکتا کہ جو آدمی تنومند ہو کوئی عذر بھی اسے نہ ہو اس کے باوجود وہ روزہ نہ رکھے رمضان کا ادائی روزہ فرض روزہ نہ رکھے اس سے بڑا محروم کوئی نہیں چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من افطر یوما من رمضان من غیر رخصت ولا مرض لم یقا عنه صوم الدهر كله وان صامه کہ جو سے رمضان کے ایک دن کا روزہ بغیر کسی عذر اور بیماری کے چھوڑ دے تو زندگی بھر کا روزہ رکھنا بھی اس کی تلافی نہیں کر سکتا اگرچہ وہ رکھتا رہے یعنی جو حقیقی ثواب ہے فرد روزے کا غیر معذور کے لیے وہ روزے وہ ثواب اسے ہرگز نہیں مل سکتا جو روزہ ترک کر دے بلا عذر ترک کر دے اس کو حقیقی ثواب نہیں ملے گا یہ الگ بات ہے کہ روزہ بعد میں رکھ لے تو قضا ہو جائے گا ادا بھی سمجھا جائے گا لیکن جو عظیم عجر و ثواب ہے وہ اس کو ملنے والا نہیں ہے آج بہت سے نوجوان تنوند من، صحت مند بغیر کسی عذر کے روزہ چھوڑ دیتے ہیں یہ بہت ہی افسوس کی بات ہے بڑی محرومی کی بات ہے جو شخص بھی طاقت رکھتا ہے صحت مند ہے اسے رمضان المبارک میں بہرحال روزہ رکھنا چاہیے ہرگز ترک نہیں کرنا چاہیے اور اسی طرح رمضان کی راتوں کو بھی ضائع نہیں کرنا چاہیے تراویح کا اہتمام ہو تراوی کو صحیح طرح سنا جائے قرآن پاک جلد بازی میں اور روا روی میں سن کر مطمئن نہ ہوا جائے کہ بس ہم نے تو ایک کام پورا کر لیا بلکہ جی لگا کر قرآن پاک کو پڑھنا بھی ہے اور سننا بھی ہے اس کے علاوہ بھی ذکر اذکار میں تلاوت میں نوافل میں آدمی مشغول رہے رمضان کی راتوں کو ضائع نہ کریں کرونا کی وبا کی وجہ سے بہت سے صوبوں کے اندر رات میں مساجد میں جمع ہونے پر پابندی وغیرہ کے احکامات جاری کیے گئے ہیں اس کی وجہ سے ہم اپنے رمضان کو ضائع نہ ہونے دیں رمضان کی عبادات کا مدار صرف مسجدوں پر نہیں ہے بلکہ آدمی اپنے گھر میں رہ کر کے بھی تحجد پڑھ سکتا ہے نوافل پڑھ سکتا ہے تلاوت میں مشغول لے سکتا ہے کچھ نہ ہو تو اپنا تسبیحات میں مشغول لے سکتا ہے اس لیے اس میں کمی نہیں کرنی چاہیے اور بہرحال یہ اللہ سے دعا مانگنی چاہیے کہ یہ وبا سارے عالم سے ختم ہو جائے اور اس کی وجہ سے جو رکاوٹیں ہیں اور موانے ہیں اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے انہیں دور فرمائیں خاص کر حرمین شریفین پر جو اس کے منفی اثرات پڑے ہیں اس وبا کہ اللہ تعالیٰ اس سے حرمین شریفین کی حفاظت فرمائیں اور حسب سابق گنہگار بندوں کو اپنے دربار میں حاضری کی سعادت سے بہرور فرمائیں خصوصاً اس کی دعا کی ضرورت ہے الله تعالى بوري أمتك لي إسماعيل مبارك وخير بركة رحمة عافیت کا يا بناي وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين